السلام علیکم. میں اس وقت اکرم شاہ بخاری کے دربار میں موجود ہوں، آپ دیدار کر سکتے ہیں، اس کا احتیاط ہو سکتے ہیں. تو بابا اکرم شاہ اس وقت پاسپورٹ آفس کے بیرک میں موجود ہیں. ان کا مزار، ان کا لحد پاسپورٹ آفس کے سامنے بیرکیں وہاں موجود ہیں، اور میں ان کا دربار بحاثی کے لیے آیا ہوں، اور میں ان کی ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ آپ لوگ بھی دیدار کر سکیں اور ثواب دارین حاصل کر سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.